سردی کا مسالے میں 26 قسم کے کچھ مختلف مسالے ہوتے ہیں جن کا میں اس ٹائم بیان نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ میرے خاص گھر کے اپنے مسالے ہوتے ہیں۔ میرا نام حفیظ اللہ ریڈی ہے، میرا تعلق کوئٹہ شہر سے ہے۔ جب تک اگر آپ اس آگ کے ساتھ نہیں کھیلیں گے جب تک آپ کا سجی نہیں بنے گا۔ سجی بیسیکلی جو ہے یہ ایک بلوچی خوراک ہے اور یہ پورے پاکستان کا سب سے پرانا دکان ہے سجی کا۔ آپ فاسٹ فوڈ میں تو تیل کا کام ہوتا ہے اور مسالے کا، اس میں کوئی قسم کا چیز نہیں ہے۔ یہ صرف نمک لگا کے پکایا جاتا ہے اور یہ قریباً 3 گھنٹے میں پکتا ہے۔ جو ہم مسالہ ہم استعمال کرتے ہیں وہ ایک عام مسالہ نہیں ہے کہ عام دکان میں لوگ چاٹ مسالہ لگا کے کہتے ہیں کہ جی یہ سجی کا مسالہ ہے۔ نہیں، یہ سجی کا مسالہ نہیں ہے۔ دیکھیں، زیادہ شوق جو لوگ کرتے ہیں وہ بکری کا گوشت کا کرتے ہیں، اس کے علاوہ مرغی کا بھی سجی بناتے ہیں اور مچھلی کا بھی بناتے ہیں۔ اس مہنگائی میں سجی کے ریٹس اتنے زیادہ نہیں ہے، 1300 روپے کا مٹن سجی ہے اور 600 روپے کا چکن سجی ہے، تو لوگ خوش ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنے ہاتھ سے محنت کر کے ان کو کھلاتے ہیں تو ظاہر ہے وہ مٹھاس اور ذائقہ جو ملتا ہے، اور الحمدللہ میں اپنے کام سے مطمئن اور خوش ہوں۔